बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। नाज़रीन गिरामी, क्या आप जानते हैं कि पाकिस्तान दुनिया की पहली नज़रियाती रियासत है? क्या आप जानते हैं कि इल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह ने इस रियासत का ख्वाब देखा था? और क्या आप जानते हैं कि इस रियासत के हुसूल के लिए कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह को आकाए नामदार मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख्वाब में आकर तलकीन की? और वो कौन से दो मौक़े थे जब पाकिस्तान अक़वाम आलम में आज तरक्की याफ्ता ममालिक की सफ़ में खड़ा होता, लेकिन वो दोनों मौक़े अपनों की मिली भगत से आलमी साम्राज्य ने ज़ाया करवा दिए। इस दिलचस्प और मालूमाती वीडियो को स्किप किए बगैर मुकम्मल देखें और अपने दोस्तों तक ज़रूर पहुँचाएँ। नाज़रीन गिरामी, बहुत कम लोग जानते हैं कि दुनिया के दीगर ममालिक अलग अलग रंगो नस्ल, ज़ुबान और सकाफ़ती हम आहंगी की वजह से दुनिया के नक्शे पर नमूदार हुए, लेकिन पूरी दुनिया में सिर्फ़ दो रियासतें ऐसी हैं जो खालिस्तन नज़रियाती बुनियादों पर मार्ज़ वजूद में आई। पहली रियासत इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान, जो ला इलाहा इल्लल्लाह की बुनियाद पर हासिल की गई, जबकि दूसरी नज़रियाती रियासत इसराइल है, जो पाकिस्तान के क़याम के बाद यानी 1948 में दुनिया के नक्शे पर कायम हुई, जबकि दुनिया के किसी मुल्क के पास नज़रियाती होने का स्टेटस नहीं और ना ही कोई मुल्क इस बात का दावा करता है। जबकि पाकिस्तान और इसराइल दोनों रियासतें न सिर्फ नज़रियाती हैं, बल्कि पाकिस्तान के किसी मासूम बच्चे से भी आप पूछें पाकिस्तान का मतलब क्या, तो वो बरमला कहेगा ला इलाहा इल्लल्लाह। सबसे पहले इस बात को समझ लेना ज़रूरी है कि एक खित्ते अर्ज़ बेपनाह कुर्बानियों की अदायगी के बाद हासिल कर लिया गया, तो ऐसा क्या हुआ कि जिस नज़रिया की बुनियाद पर कायद-ए-आज़म के जानसारों ने इस मुल्क को हासिल किया तो सही, लेकिन वो लोग इस नज़रिए को पाकिस्तान में नाफिज न कर सके, या यूँ कहें कि उनको इसकी इजाज़त ना दी गई या उनके रास्ते में रोड़े अटकाए गए। जबकि दूसरी तरफ इसराइली रियासत ने हर शोबे ज़िंदगी में मिसाली तरक्की की। इसराइल से आप लाख इख्तिलाफ़ करें, वो अपने नज़रियात, अकायद, मज़हब और मुल्क मिल्लत से मुखलिस होते हैं, उनमें गद्दार नहीं होते। यहूदी ने अपनी गैरत और हमीयत को कभी कंप्रोमाइज़ नहीं किया और खैर से सारा मगरब इसराइल की पुश्तपनाही भी करता है। यहूद ने लालच नहीं की, वो मकानों, प्लाटों, ओहदों और मराआत पर बिकते नहीं, जबकि इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान को विरसे में ऐसे लोग मिले जो अंग्रेज़ों के मराआत याफ्ता थे, जो आज की तारीख़ तक ताज बरतानिया और अमेरिका के मुखलिस हैं। 1947 में कायम होने वाली नज़रियाती रियासत पाकिस्तान को 3 तबके ऐसे मिले जिन्हें घुट्टी में शाहाना अंदाज़े हुकूमत और रियाया को कैसे अपना ग़ुलाम बना के रखना है, ये सब सिखाया गया। और आज की तारीख़ तक वो लोग अपनी रवायात के अमीन हैं, आवाम को कीड़े मकोड़ों से ज़्यादा नहीं समझते। इस मुल्क में 3 तबक़ात तो अंग्रेज़ों की रवायात के अमीन हैं। उनमें सबसे ताकतवर तबका मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट, दूसरा सिविल ब्यूरोक्रेसी और बड़े बड़े ज़िम्मेदार या जागीरदार हैं। खैर, अब जागीरदार भी बढ़ गए हैं। बाकी बचने वाले 2 तबके सिविल ब्यूरोक्रेसी और मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट और आला अदलिया तीसरा बड़ा पिलर है, जो इस अदमे इस्तेकाम और अनारकी का ज़िम्मेदार है। नाज़रीन गिरामी, ममलकत खुदादाद पाकिस्तान दुनिया के नक्शे पर नमूदार होने वाली ऐसी इस्लामी नज़रियाती रियासत थी जिसके मेमारों ने इस खित्ते अर्ज़ को यहाँ पर आबाद होने वाले अवामुन्नास की ज़िंदगियों में आसानियाँ और बुनियादी हुकूक़ की फराहमी के लिए दिन रात एक किए। अवाइल तक़सीम हिंद में सबसे बड़ा मसला मुहाजिरीन को मुल्क के मुख्तलिफ़ हिस्सों में बसाना और उनकी देखभाल करना था, जबकि मुआशी और इक़्तिसादी मसाइल पहाड़ों के जैसे इन सब चीज़ों के हल में सबसे बड़ा मसला था। खैर, अल्लाह ने किया, पाकिस्तान रेंगता हुआ इस काबिल हो गया कि अपने दिफा से लेकर हर शोबे ज़िंदगी में स्टेबल होना शुरू हुआ। लेकिन जो मसला आज भी सबसे ज़्यादा मुल्की मसाइल में अहम है, वो मुक़्तदिरा है, जो अपनी मर्ज़ी के मुताबिक मुल्क को चलाना चाहती है। यहाँ काबिल ज़िक्र बात यह है कि हमारे मुल्क में बाकायदा तौर पर एक आइन बल्कि मुसद्दका आइन मौजूद है। टोटल 3 आइन बनाए गए, 2 को मनसूख कर दिया गया
اور 1973 کے آئین کو ملکی نظم و نسق چلانے کے لیے آخری بار ذوالفقار علی بھٹو کی حکومت سے کثرت رائے سے منظور کیا گیا، جبکہ دوسری نظریاتی ریاست اسرائیل کا کوئی باقاعدہ آئین نہیں۔ ان کا آئین ان کی مذہبی کتاب تورا ہے اور کوئی ماشاء اللہ نہیں لگا۔ پوری دنیا اسرائیل کے اشارے ابرو پر چلتی ہے، جبکہ پاکستان کے آئین کو بار بار روندا گیا۔ اب یہاں سے تاریخ کا وہ باب شروع ہوتا ہے جو انمٹ اور ناقابل فراموش ہے۔ پاکستان کے پہلے گورنر جنرل قائد اعظم محمد علی جناح نے اس ملک کو اسلامی فلاحی ریاست بنانے کے لیے کچھ اصول وضع کیے، اور قائد اعظم کی کابینہ میں موجود ان کے ایسے جاننثاروں نے ان کو نافذ کرنے کی مساعی بھی کی، لیکن تاج برطانیہ کے وفادار آڑے آتے رہے اور درپردہ ایسی پالیسیاں جو اس ملک کو دنیا کے ترقی یافتہ ممالک کی صف میں کھڑا کر سکتی تھیں، ان سے روگردانی کی گئی۔ قائد اعظم کی بے وقت موت نے اس ملک کے معاملات کو ایک حد تک متاثر کیا، لیکن سیکنڈ ٹیئر لیڈرشپ نے ایک بار پھر حالات کو سنبھالا دیا اور لیاقت علی خان ملک کے وزیر اعظم بنے۔ اب یہاں سے سامراجی طاقتوں نے اپنا کھیل کھل کر شروع کیا۔ ناظرین گرامی، کسی بھی ریاست کو چلانے کے لیے جو کارکردگی اور مؤثر ترین حکمت عملی ہوتی ہے، اس کے لیے کچھ پالیسیاں وضع کی جاتی ہیں جن کو انتظامیہ نافذ کرنے میں اہم کردار ادا کرتی ہے، اور عوامی حمایت کے ساتھ ان پالیسیوں سے مطلوبہ نتائج حاصل کیے جاتے ہیں۔ مثال کے طور پر ملکی مالی معاملات چلانے کے لیے کیا طریقہ کار اختیار کیا جائے گا، تعلیمی نظام کو کیسے فعال اور مؤثر بنایا جائے گا، دفاع کے شعبہ میں کیسے خود کفالت حاصل کی جائے گی، عدالتی معاملات کو کیسے عوامی امنگوں کے مطابق ڈھالا جائے، اور اسی طرح ہر شعبہ زندگی کے لیے کون سے رہنما اصول ہوں گے، یہ سب۔ بدقسمتی سے انگریزوں نے اپنی آمد کے ساتھ ہی ایسی پالیسیاں اپنائیں جو وہ اپنے وفاداروں کو نوازنے سے شروع ہوئیں۔ سول بیوروکریسی میں مراعات اور اختیارات کا ناجائز استعمال، اس کی حوصلہ افزائی کی گئی۔ فوج میں اپنے وفاداروں کو نوازنے کے لیے پلاٹوں، مراعات اور دیگر لاجانی قسم کے منصوبوں کو رائج کیا گیا۔ یہاں یہ بات سمجھ لینا ضروری ہے کہ یہ سب کچھ یہاں کیا گیا، انگریز افسروں کو بھی ایسے نوازا گیا، لیکن پہلے بریف کیا جاتا تھا کہ یہ صرف ہند میں ہوگا۔ واپسی کی صورت میں برطانیہ میں آپ کو ایسی کوئی سہولت میسر نہیں ہوگی۔ اب ایسا سب کچھ پاکستان میں کرنا کیوں مقصود تھا؟ کیونکہ سامراج نے اس ملک میں اپنی غیر موجودگی میں نفسیاتی اور عمومی قبضہ برقرار رکھنا تھا۔ چنانچہ لیاقت علی خان کو قتل کروایا گیا، اور اس قتل میں ملک کی اسٹیبلشمنٹ کا بھرپور کردار تھا۔ لیاقت علی خان کو قتل کرنے والے کو موقع پر قتل کر دیا گیا۔ جس پولیس افسر نے یہ کام کیا اس کو پنجاب میں جاگیر سے نوازا گیا، اور قاتل کی فیملی کو ایبٹ آباد میں سیٹل کیا گیا۔ قاتل کے بیٹوں کو امریکن شہریت دلوائی گئی۔ قاتل کی بیوی سے ایک حاضر سروس فوجی جوان نے شادی کر لی جو ایبٹ آباد میں ہی مقیم رہی، اور 2021 یا 22 میں اس عورت کا انتقال ہوا۔ ناظرین گرامی، پہلے تو قائد اعظم کی موت میں جرنیلوں کی ملی بھگت تھی، اور دوسرے لیاقت علی خان کی شہادت میں، یعنی یہ وہ دو مواقع تھے کہ اس ملک کو ایک ترقی یافتہ ملک کی دوڑ سے باہر کر دیا گیا، اور تیسرا موقع عمران خان کی صورت میں اس ملک کو میسر آیا۔ محض 3.5 سال کی حکومت میں ایسے عوامی فلاحی منصوبے اور کام شروع ہوئے جس سے عوام نے ایک امید باندھ لی تھی، لیکن بدقسمتی سے عالمی سامراج نے جنرل باجوہ کے ذریعے اس حکومت کو گرایا، اور گزشتہ 2 سالوں سے ملک میں وہ فسطائیت اور غیر انسانی افعال وقوع پذیر ہوئے ہیں جن کی تاریخ میں مثال نہیں ملتی۔ نت نئے ڈرامے اس ملک میں دیکھنے کو ملتے ہیں۔ الیکشن 2024 میں عوامی مینڈیٹ کی دھجیاں بکھیری گئیں، اور محض 2 مہینوں اور چند دنوں کے بعد اپریل 2024 میں ضمنی انتخاب میں کھلے عام اسٹیبلشمنٹ نے اپنی طاقت کا مظاہرہ کیا۔ یہ تیسرا موقع ہے کہ پاکستان سدھر سکتا تھا، لیکن اس موقع کو بھی ضائع کر دیا گیا۔ ابھی تک عوام کی امیدیں ایک شخص سے وابستہ ہیں، اور کبھی امید ہے کہ پاکستان عالمی سامراج کے ایجنٹوں سے آزادی حاصل کرنے میں کامیاب ہو جائے گا۔ ناظرین، اس دعا کے ساتھ کہ اللہ رب العزت ہماری خطاؤں کو بخشے، ہمیں ثابت قدم رکھے، اور ہمیں
کفار پر برتری اور غلبہ عطا فرمائے۔ اگر یہ ویڈیو آپ کو پسند آئے تو اس ویڈیو کو لائک ضرور کریں، اس ویڈیو کو اپنے احباب کے ساتھ شیئر ضرور کریں۔ چینل پر نئے ہیں تو چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن کو پریس کرنا بالکل نہ بھولیں تاکہ آپ کو آنے والی ویڈیوز کے نوٹیفیکیشن پر وقت مل سکیں۔ آپ سب کے دیکھنے سننے کا شکریہ۔ اپنے عزیزوں، دوستوں، رشتہ داروں کا سب کا بہت سارا خیال رکھیں۔ دوسری ویڈیو تک اللہ حافظ و ناصر۔